अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माई चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे जी। मैं डॉक्टर ज़ुबिया आज इस प्रॉब्लम को डिस्कस करने के लिए मैं आपके साथ मौजूद हूँ। वो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है। अगर हम आजकल की जनरेशन की बात करें तो ये इशू बहुत ज़्यादा सुनने को मिलता है। आपके पेशेंट जो हैं वो बहुत ज़्यादा ऐसे पेशेंट आते हैं आपके क्लिनिक। अगर आप क्लिनिक करते हैं, कोई क्लिनिकल लोग मुझे देख रहे हैं या जो इस प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं वो लोग देख रहे हैं, तो वो समझ सकते हैं कि ये प्रॉब्लम कितनी ज़्यादा है। आज हम बात करेंगे जी हाइट के ऊपर कि हाइट इंक्रीज़ नहीं होती, ग्रोथ प्रॉपरली जितनी बच्चे की जितनी उम्र होती है उस हिसाब से जो है वो ग्रोथ नहीं हो रही होती, उसकी हाइट जो है वो ग्रो नहीं कर रही होती। तो ये बहुत सारे ऐसे इश्यूज़ हैं जो कॉमन हैं, जो बहुत ज़्यादा जिनका सामना करना पड़ता है। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि प्रॉपरली जब बच्चा जो है वो अपने उम्र के लिहाज से उसका कद नहीं बढ़ रहा होता तो उसमें रीज़न्स क्या होती हैं। सबसे पहले डिफरेंट वजूहात होती हैं हाइट के ना बढ़ने की, कद के ना बढ़ने की बहुत सारी वजूहात होती हैं। 90 to 95% जो बेसिक प्रॉब्लम होती है हाइट के इंक्रीज़ ना होने की वो जेनेटिकली होती है। जेनेटिकली इस सेंस में कि अगर आपके फादर की हाइट छोटी है, आपकी मदर की हाइट छोटी है, या आपके ददियाल में आपके दादा की, आपकी दादी की, मतलब जेनेटिकली अगर आपकी फैमिली में हाइट छोटी है तो ऐसा नहीं हो सकता कि बच्चे की हाइट बहुत बड़ी हो। उसकी हाइट भी जो है वो छोटी ही होगी, वो कम ही होगी। तो ये 90 to 95% यही प्रॉब्लम होता है कि जेनेटिकली हम जो है वो हाइट का इशू होता है। और फिर आगे मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग ये कि एक तो जेनेटिकली इशू होता है, दूसरा जो है वो हम उसके ऊपर प्रॉपरली वर्कआउट नहीं कर रहे होते, हम उसको बेहतर बनाने की कोशिश नहीं कर रहे होते, तो वो वो प्रॉब्लम जो है वो वहीं की वहीं रहती है। आज की वीडियो में जो है मैं आपको ये भी बताऊंगी कि अगर जेनेटिकली इशू है तो भी हम हाइट को इंक्रीज़ कैसे कर सकते हैं, कैसे बढ़ा सकते हैं। अब जो 5 to 10% प्रॉब्लम अदर है उसमें एक तो ये प्रॉब्लम होती है कि बच्चे को कोई डिज़ीज़ ऐसी हो सकती है जिसकी वजह से उसकी हाइट जो है वो नहीं बढ़ रही, उसमें वो इंक्रीज़ नहीं हो रही। अब डिज़ीज़ में क्या होता है, थायराइड का अगर इशू होगा तो भी हाइट का प्रॉब्लम जो है वो डेफिनेटली तौर पर होगा। अगर थायराइड का इशू आ रहा है तो हाइट जो है वो इंक्रीज़ नहीं होगी, ग्रोथ नहीं करेगी। और अगर बच्चियों को हार्मोनल डिस्टर्बेंस है, कोई हार्मोन का इशू आ रहा है तो भी हाइट में जो है वो उस तरीके से ग्रोथ नहीं हो पाएगी, तो भी उनकी हाइट जो है वो छोटी रह जाएगी। तो ये दो मेजर ऐसे प्रॉब्लम हैं जिनकी वजह से जो है वो हाइट जो है वो ग्रो नहीं करती, कद नहीं बढ़ता। इसके अलावा अगर किडनी का कोई प्रॉब्लम आ रहा है, आपके हार्ट का कोई प्रॉब्लम आ रहा है, लंग्स का कोई प्रॉब्लम आ रहा है, लिवर का प्रॉब्लम आ रहा है, तो भी हाइट पे ये जो है वो इनडायरेक्टली जो है वो इफेक्ट करती हैं और हाइट जो है वो इंक्रीज़ नहीं होती। अब कुछ ये इश्यूज़ हैं। फर्स्ट ये कि जेनेटिकली प्रॉब्लम आती है, सेकंड ये कि कोई ऐसी डिज़ीज़ जो आपकी बॉडी में सरवाइव कर रही है, जो आपकी बॉडी में मौजूद है और वो आपकी हाइट को बढ़ने नहीं देती, वो कद को बच्चे के को बढ़ने नहीं दे रही होती। और तीसरा जो मेजर प्रॉब्लम्स में से एक प्रॉब्लम है वो ये है कि बच्चा प्रॉपरली खुराक नहीं ले रहा होता, न्यूट्रिएंट्स प्रॉपरली नहीं ले रहा होता, प्रोटीन नहीं ले रहा होता, कार्बोहाइड्रेट्स नहीं ले रहा होता, कैल्शियम की उसमें कमी होती है, तो भी हाइट जो है वो बहुत ज़्यादा अफेक्ट करती है। बच्चे की ग्रोथ की एक स्पेसिफिक एज होती है जिसमें उसकी हाइट प्रॉपरली बढ़ रही होती है। 18 से 22 साल तक जो है वो हाइट बढ़ती है, कद में इजाफा होता है। और ये ही वो एज होती है जिसमें हमें उसकी खुराक का, उसके कार्बोहाइड्रेट्स, न्यूट्रिएंट्स, उसमें प्रोटीन का इंटेक कितना वो कर रहा है, इन सारी चीज़ों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना चाहिए। ऐसी कौन सी कॉमन चीज़ें हैं जिसकी वजह से हाइट बढ़ती है और जिसकी ना खाने से हाइट जो है वो रुक जाती है, वो वहीं की वहीं, मतलब उसमें उस तरह से इजाफा नहीं होता। उसमें एक तो ये है कि डेयरी प्रोडक्ट में दूध हो गया, दही का इस्तेमाल हो गया। जब हम बच्चों को प्रॉपरली उनकी डाइट में दूध को हिस्सा नहीं बनाएंगे
تو بھی ان کی ہائٹ جو ہے وہ دب جائے گی، تو بھی ان کی ہائٹ میں اضافہ نہیں ہوگا۔ مطلب اس میں یہ کہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے، بلکہ موسٹلی اب ایسا ہوتا ہے کہ بچے صبح کے ٹائم ناشتہ نہیں کر رہے ہوتے اور ہم ان کو ٹفن پیک کر کے جو ہے ہم کہتے ہیں کہ چلیں وہ دوپہر کو کھا لیں گے، لیکن ایسا کبھی نہیں کرنا چاہیے۔ ناشتہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ بریک فاسٹ میں چاہے بچہ 1 کپ دودھ لے لے، اگر وہ سمپل دودھ نہیں پیتا تو آپ اس میں مائلو ملا لیں، کوئی کوکونٹ پاؤڈر ملا لیں۔ اتنے پاؤڈرز مارکیٹ میں اویلیبل ہیں، آپ کو جو اس کو اچھا لگتا ہے، اچھی جو ایک اچھی کیٹیگری کا کوئی اس طرح کا پاؤڈر آپ مکس اپ کریں اور اس کو پلا دیں۔ تو یہ ضروری طور پر کریں کہ بچے کی ڈائٹ میں جو ہے وہ دودھ لازمی جذب ہونا چاہیے، دودھ لازمی طور پہ وہ پیے۔ اس کے علاوہ دوپہر کو اگر وہ کھانا کھاتا ہے یا شام کو کھانا کھاتا ہے تو اس کو دوپہر میں دہی کا 1 کپ لازمی طور پر دیں، کہ وہ دہی کا 1 پیالی یا کپ وہ کسی بھی فارم میں ہو سکتا ہے، اس میں فروٹس کچھ ڈال دیں، اس میں مطلب جس طریقے سے وہ پسند کرتا ہے، جیسے اسٹرابری کا موسم آئے تو اسٹرابری ڈال دیں۔ مطلب بچے کو جو فروٹ اٹریکٹ کرتا ہے آپ فروٹس کے ساتھ جو ہے وہ اس کو بنا کے دے دیں، آپ اس میں کوئی چیز ڈال کے تو اس کو بنا کے کھلا دیں۔ تو ڈیری پروڈکٹ بہت زیادہ ضروری ہے۔ دوسری جو بہت ضروری چیز ہے پروٹین کا انٹیک ہے، جس کی وجہ سے ہائٹ جو ہے وہ کم رہ جاتی ہے۔ پروٹین میں اب گوشت آ جاتا ہے، دالیں آ جاتی ہیں، تو بچے کو کسی نہ کسی فارم میں جو ہے وہ یہ کوئی سنیکس بنا دیں، کوئی نگٹس بنا دیں، اس طرح سے کی فارم میں جو ہے وہ اس کو گوشت، اگر ویسے وہ نہیں کھاتے تو آپ اس طرح سے ان کو گوشت جو ہے وہ لازمی طور پر کھلائیں۔ ویک میں جو ہے 1 ٹائم to 2 ٹائم جو ہے وہ آپ یہ دال یا گوشت بچے کو لازمی طور پر کھلائیں۔ اس کے علاوہ انڈا بہت زیادہ ایک اچھی فارم ہے آپ کی پراپرلی ڈائٹ کی۔ ویک میں 3 to 4 ٹائم لازمی، ہو سکے تو ڈیلی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، لیکن اگر آپ ڈیلی نہیں وہ بچہ کھا رہا یا آپ نہیں کھلا پا رہے تو آپ ویک میں 3 to 4 ٹائم لازمی طور پر انڈا جو ہے وہ اس کی ڈائٹ کا حصہ بنائیں۔ اس کو انڈے کو بوائل کر کے یا اس کو سینڈوچ بنا کے یا پراٹھے کے ساتھ کسی بھی فارم میں جو ہے وہ اس کو لازمی طور پر کھلایا جائے، تاکہ اس کی جو ہے وہ گروتھ پراپرلی ہو۔ اس میں اب دیکھیں، آپ اگر دودھ بچہ نہیں پیتا تو کیلشیم کی کمی ہوگی، کیلشیم کی کمی ہوگی تو ہڈیاں مضبوط نہیں ہوں گی اور بچے کی گروتھ میں اضافہ نہیں ہوگا، کیلشیم کی کمی آ جائے گی۔ تو یہ ڈائٹ میں یہ 2-3 چیزیں بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ جو چوتھی چیز امپورٹنٹ ہے وہ ایکسرسائز ہے۔ بچے کی ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹی کتنی ہے، بچہ کتنی ایکٹیویٹی کر رہا ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ ایک تو جینیٹکلی ایشو آتا ہے، ٹھیک ہے، دوسرا بچے کے ہم کوئی ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹی نہیں کروا رہے، تیسرا ہم اس کو خوراک پراپرلی نہیں دے رہے، تو وہ تو مسئلہ وہیں کا وہیں دب کے رہ جائے گا۔ تو اس میں یہ ہے کہ ایکسرسائز پراپرلی طور پر اسے کرانی چاہیے، جمپنگ کروائیں، اس کو بھگائیں، اس کو کہیں کہ وہ ایکسرسائز کوئی نہ کوئی، فٹ بال کھیلے، وہ کرکٹ کھیلے، مطلب کوئی نہ کوئی وہ کھیل کو اپنی لائف اسٹائل کا حصہ بنائے رکھے، نہ کہ موبائل پہ بیٹھ کے جو ہے وہ ڈفرینٹ ویڈیوز اور ڈفرینٹ جو ہے وہ کیٹیگریز کی جو گیم ہے وہ موبائل پہ بیٹھ کے گیم دیکھنا اور بچے کو ایکٹیویٹی، فزیکل ایکٹیویٹی کروانا، یہ دونوں میں بہت زیادہ فرق آتا ہے۔ تو یہ کچھ ایشوز آتے ہیں جن کی وجہ سے آپ کی گروتھ، بچے کی گروتھ جو ہے وہ نہیں ہو رہی ہوتی۔ جب ہمارے ساتھ بات کی جاتی ہے، مجھے بہت سارے میسیجز، بہت سارے ایسی کمنٹس آ رہے ہوتے ہیں جس میں بتایا جاتا ہے کہ جی ہائٹ نہیں بڑھ رہی، گروتھ میں اضافہ نہیں ہو رہا، تو بچے کی ایج یہ ہے اور اس حساب سے اس کا قد نہیں بڑھ رہا، تو آپ میڈیسن دے دیں۔ تو اس طریقے سے میں نے آپ کو یہ 2 3 4 کیٹیگریز بتائیں۔ ہم سمپلی ایک میڈیسن کے اوپر اکتفا نہیں کر سکتے۔ سب سے پہلے ہمیں ہسٹری لینی ہوتی ہے، ہمیں یہ جانچنا ہوتا ہے کہ ایشو آیا، اس کے جینیٹکلی ایشو آ رہا ہے یا کوئی ہارمونل ڈسٹربنس آ رہی ہے یا کوئی ادر ڈیزیز ہے یا پھر خوراک کا ایشو آ رہا ہے، نیوٹرینٹس کی کمی ہے، کیلشیم کی کمی ہے، کاربوہائیڈریٹس کی کمی ہے، پروٹین کی کمی ہے، جس کی وجہ سے جو ہے وہ بچہ گروتھ نہیں کر رہا یا وہ ایکسرسائز نہیں کر رہا یا کوئی ادر ریزنز ہیں۔ جب تک ہم ہسٹری نہیں لیں گے تب تک ہم میڈیسن جو ہے وہ نہیں دے سکتے۔ تو یہ بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے۔ میں نے آپ کو جیسے پہلے بھی بتایا کہ 18 سے 22 سال جو ہوتے ہیں یہ وہ ایج ہوتی ہے جس میں ہائٹ بڑھ سکتی ہے اگر آپ محنت کریں تو۔ جب ہم وہ وقت گزار دیتے ہیں تو اس کے بعد کچھ نہیں ہو سکتا۔ اس لیے
اگر آپ کو کوئی بھی ایشو آتا ہے تو جس ٹائم آپ فیل کر رہے ہوتے ہو نا اس ایشو کو، تو اس ایشو کی جو مین ریزن ہے اس کو جانچنے کی کوشش کی جائے، نہ کہ خود سے جو ہے وہ تجربے کیے جائیں، اپنے کنسلٹنٹ سے بات کی جائے تاکہ وہ اس کو پراپرلی طور پر ڈائگنوز کر کے بچے کی میڈیسن کے ساتھ ساتھ اس کی ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز، اس کی خوراک، اس کا ڈائٹ پلان جو ہے وہ پراپرلی طور پر ایک چارٹ بنا کر آپ کو بتا سکیں اور آپ اس طریقے سے اس پر عمل کر سکیں تاکہ آپ کی جو لائف ہے وہ پرسکون ہو جائے، جیسا آپ مینٹلی طور پہ آپ جو چیز چاہ رہے ہوتے ہیں ویسے جو ہے وہ آپ کو مل جائے۔ آج کی ویڈیو میں اگر کوئی چیز آپ کو سمجھ نہیں آئی تو آپ کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں۔ ویڈیو پسند آئی تو چینل کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیجیے گا تاکہ ہماری آنے والی نیو ویڈیو جو ہے وہ آپ تک ضرور پہنچے۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔